अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं IKNN। नादरीन, जस्टिस अजमत सईद, जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद को ब्रॉड शीट इंक्वायरी कमीशन का सरबराह तो मुकर्रर कर दिया गया है, लेकिन बहुत से इश्यूज आ रहे हैं। एक तो नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ और फिर नोटिफिकेशन कह रहे हैं कि पीर वाले दिन वो जारी होगा, और ये भी कहा जा रहा है कि मंगल वाले दिन जो वफाकी काबीना का इजलास हो रहा है उसमें TORs पे नज़रसानी की जाएगी। लेकिन मामलात उससे भी गंभीर हैं। मामलात इस हवाले से गंभीर हैं कि दो अलग अलग जो धड़े हैं हुकूमत में, उनमें से एक ने मुखालफत, एक ने हिमायत कर दी है। और जो अहम बात वो ये कि ख़ुद जस्टिस अजमत सईद ने अपनी जो फरमाइशी प्रोग्राम जो है वो शुरू कर दिया है कि इसको होना चाहिए, इसको नहीं होना चाहिए। और चौथी जो अहम बात वो ये कि ख़ुद हुकूमत अब सोच रही है कि जस्टिस अजमत सईद कहीं हमारे वो लेने के देने न पड़ जाएं। आज इस हवाले से हमारे दोस्त हैं सीनियर सुप्रीम कोर्ट पे, उन पर सुप्रीम कोर्ट की ख़बरों पर उनकी गहरी नज़र होती है। हसनात मलिक साहब, उनसे हमने प्रोग्राम भी किया था IKNN के लिए, उन्होंने एक ज़बरदस्त स्टोरी भी छापी है। तो कुछ उस स्टोरी का भी जिक्र करेंगे, कुछ जो हमें इस हवाले से जो इन्फॉर्मेशन मिली है वो हम इस वीडियो में शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। तो हम आते हैं प्रोग्राम पे। जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद जो कि सुप्रीम कोर्ट से रिटायर्ड हुए, और उसके हवाले से एक तो कॉमन चीज़ है कि जस्टिस अजमत सईद साहब ने मियां नवाज़ शरीफ को JIT की रिपोर्ट्स के बुनियाद पे नाअहल करार दिया, और उसके हवाले से मुस्लिम लीग नून के हवाले से उनके मुख्तलिफ फ़ैसले हैं जो कतई तौर पे मुस्लिम लीग नवाज़ की हिमायत में नहीं जाते, वो उनके अगेंस्ट हैं। और मुस्लिम लीग नवाज़ जस्टिस अजमत सईद का जो तकर्र है उसको रिजेक्ट कर चुकी है, न फ़कत मुस्लिम लीग नवाज़ लेकिन पूरी अपोजिशन, क्योंकि वो कंट्रावर्शियल है। और उससे भी बढ़कर बात यह है कि वो 2000 और 2001 में खुद नेब में रहे। और सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे अगर आप जस्टिस अजमत सईद का प्रोफाइल देखेंगे तो उसमें भी ये लिखा हुआ है कि 2001 में जब वो स्पेशल प्रोसिक्यूटर नेब के थे तो अटक किले में वो केसेस की पैरवी करते थे। अटक किले में आपको पता है 2001 में कौन था? मियां नवाज़ शरीफ था। और मियां नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ वो केस तो बनाते थे, केस लड़ते थे, प्रोसिक्यूशन करते थे। बहरहाल तो हाल लवाल ये है कि जस्टिस अजमत सईद के का तकर्रुर तो हुकूमत ने कर दिया है, लेकिन उसके बाद कुछ कन्फ्यूजन्स पैदा हो गई। एक तो ये बात क्लियर कट कही जा रही है कि उनका तकर्रुर जो है वो उसमें बड़ा हाथ जो है फवाद चौधरी का है। फवाद चौधरी जो ज़बरदस्त किस्म के बयानात भी देते हैं, तंज भी करते हैं, और वो भी माशाल्लाह 3-4 पार्टियों में, जमातों में रह भी चुके हैं। उनका ताल्लुक़ था जस्टिस अजमत सईद से जब उनके जो चचा थे या मामू थे, इफ्तिखार अहमद चौधरी, पंजाब हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, और जिसके लिए हामिद ख़ान ने फवाद चौधरी के लिए कहा था कि जब इफ्तिखार हुसैन चौधरी लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस है तो फवाद चौधरी पैसे लेता था। अब पता नहीं उस इल्ज़ाम में क्या सदाकत है, लेकिन उन दिनों में जस्टिस अजमत भी वहीं पे थे, तो उन दिनों में इनकी आपस में ठीक ठाक एक रिलेशन था। तो कहा जाता है कि फवाद चौधरी ने सिफारिश की और फिर इमरान खान साहब ने जस्टिस अजमत सईद के नाम की मंजूरी दी। अब फिर इस इंक्वायरी कमीशन में 3 नाम और होंगे। एक तो वज़ीर-ए-आज़म को इख्तियार है कि वो किसी सीनियर लायर का ऐलान, मतलब वो उसका तकर्रुर करें। अटॉर्नी जनरल ऑफिस से एक नुमाइंदा होगा और एक FIA से नुमाइंदा होगा। इमरान खान साहब, जो हमारे दोस्त हसनात मलिक ने स्टोरी दी है उसमें तो उन्होंने लिखा है कि इमरान खान ने नाम दिया है अपने अली ज़फ़र साहब का। अली ज़फ़र SM ज़फ़र साहब के साहिबजादे हैं, दोनों प्रो एस्टेब्लिशमेंट रहे हैं, हमेशा रहे हैं। वो बड़े साहब SM ज़फ़र भी रहे इस्टेब्लिशमेंट के बंदे, ये भी इस्टेब्लिशमेंट के बंदे हैं। और उसका ये है कि अली ज़फ़र लायर फोरम जो है, लायर विंग, उसके प्रेसिडेंट हैं। तो ख़बर ये है कि जस्टिस अजमत सईद ने उनके नाम पे एतराज़ इसलिए कर दिया है कि
وہ خود ایک پارٹی ہے علی ظفر، تو اس کا نام کیسے قبول کر لیا جائے؟ عمران خان نے اس کا نام اس لیے دیا ہے کہ کوئی ہمارے اوپر کچھ نہیں آئے، ہمارے بندوں کے اوپر کچھ نہیں آئے۔ ہمارے بندے مطلب عمران خان کے بندے کون ہو سکتے ہیں؟ وہی بندے جن کا عمران خان بندہ ہے، مینس وہ ریٹائرڈ جنرل جنہوں نے نیب بنایا تھا، جو چیئرمین تھے یا جو کچھ تھا۔ تو اس حوالے سے عمران خان نے سیف سائڈ پہ علی ظفر کا نام اس میں شامل کر دیا ہے، جبکہ جسٹس عظمت سعید نے یہ فرمائش کی ہے کہ نہیں، علی ظفر نہیں، اس کی جگہ آپ زاہد ایف ابراہیم جو ہے، جو ایڈیشنل ڈپٹی اٹارنی جنرل تھے، جنہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ قاضی جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف جب ریفرنس آیا تو اس بنیادوں پہ انہوں نے نظریاتی طور پہ اختلاف کر کے استعفیٰ دے دیا۔ اب ایک طرف تو یہ تھوڑا ان کا امتزاج دیکھیں کہ جسٹس عظمت سعید ایک پرو اسٹیبلشمنٹ بندے یعنی علی ظفر کا نام رد کر رہے ہیں، اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ بندے زاہد ایف ابراہیم، فخر الدین جی ابراہیم، ان کا نام قبول کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ بھی ایک سیف سائڈ ہو سکتی ہے۔ سیف سائڈ اس لیے کہ اپوزیشن نے اتنا بڑا جو بم بکھیڑا کھڑا کر دیا جسٹس عظمت سعید کے نام پہ، اب وہ جسٹس عظمت سعید صاحب جو ہے نا، وہ کچھ تو اس طرح سے تاثر پیدا کرنے کی کوشش کریں گے کہ دیکھیں ایسا آنیسٹ قسم کا بندہ میرے ساتھ ہے، تو میں پھر کس طرح آپ مجھ پہ الزامات لگا رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ خبر یہ ہے کہ جو اٹارنی جنرل، وہ خود اٹارنی جنرل آفس جو ہے وہ خود جسٹس عظمت سعید کے نام پہ مطلب خوش نہیں ہے، یا اس انکوائری کمیشن کے لیے انہوں نے ٹھیک ہے انکوائری کمیشن ہونا چاہیے، لیکن پھر کوئی ایسا بندہ ہو جو کنٹراورشل نہ ہو۔ اور اس کے علاوہ خبر یہ ہے کہ جسٹس عظمت سعید پہ جتنی تنقید ہوئی ہے مختلف جماعتوں کی، پیپلز پارٹی کی، نون لیگ کی، JUIF کی، مینس PDM کی، اپوزیشن پوری کی، اس کو خاطر خواہ وہ نہیں لائے، وہ قبول کر چکے ہیں اس کمیشن کو، کیونکہ ان سے رائے لی گئی تھی، ان کے پہلے کنسنٹ لیا گیا تھا، انہوں نے حامی بھر لی تھی، اس کے بعد ان کا نام آیا۔ لیکن اب جب نام آ گیا ہے تو پہلی بات یہ کہ نوٹیفائی نہیں ہوا، نوٹیفائی کیوں نہیں ہوا اس کے الگ اس حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں۔ تو جسٹس عظمت صاحب سے کسی ہمارے ایک اور دوست ہیں، ان کی گفتگو ہوئی ہے کوئی لمبی، ان میں جسٹس عظمت سعید نے کہا ہے کہ اب پہلی مرتبہ کسی کمیشن کے سامنے فوجی حضرات جو ہیں نا وہ پیش ہوں گے۔ فوجی حضرات سے مراد یہ ہے کہ جو نیب میں ریٹائرڈ جنرل رہے ہیں، جن کا براڈ شیٹ سے واسطہ ہے، یا جن کے کانٹیکٹس ہوئے ہیں، یا جن کی وجہ سے براڈ شیٹ نے پاکستانی خزانے سے پیسے بٹورے ہیں، $29 ملین ایک اور $1.5 ملین ایک، مطلب $30.5 ملین جو گئے قومی خزانے سے۔ اور پھر نیب کے چیئرمین جتنے ریٹائرڈ جنرل تھے، ریٹائرڈ فوجی تھے، ان کی تبدیلی، ان کی طلبی ہو سکتی ہے۔ تو اس حوالے سے یہ بات کسی کو جسٹس عظمت سعید نے کہی ہے۔ اب دیکھیں جسٹس عظمت سعید اس حد تک جاتے ہیں یا نہیں۔ یہ وہ خوف ہے جو حکومت کو اب تک روکے ہوئے ہے کہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا جائے۔ پیر کے دن ہو سکتا ہے کہ جسٹس عظمت سعید سے مشاورت کے بعد کچھ نام لیے جائیں، اور پھر جسٹس عظمت سعید کی جو فرمائش ہے وہ بھی پوری کی جائے، اور ہو سکتا ہے کہ منگل کے دن جو کابینہ کا اجلاس ہوگا، اس کابینہ کے اجلاس میں اس کے TOR بھی چینج کیے جائیں۔ TOR چینج کرنے کا مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عمران خان کی حکومت خود پہ کوئی آنچ نہ آنے دے، ہو سکتا ہے کوئی ٹائم فریم طے ہو سکتا ہے کہ اس میں یہ لکھا گیا ہو کہ یہ مطلب TOR ایسے ہوں جس میں لکھا جائے کہ یہ جو سارا نزلہ اگر کان کو اس طرف سے پکڑیں یا اس طرف سے پکڑیں، پر گرے نواز لیگ پہ یا نواز شریف پہ۔ تو اچھا، اس کے علاوہ ایک اور تاثر ہے کہ جسٹس عظمت سعید جو کہ نوٹیفیکیشن سے پہلے ہی اتنے متنازع شخصیت بن گئے اس انکوائری کمیشن میں
کہ پھر عدلیہ کو جو عدلیہ کی ساکھ بحال کرنے کے لیے یا اس کے خلاف ایک تاثر بننے کے لیے اس معاملے پہ کوئی اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوئی پٹیشن فائل ہو جائے اور اسلام آباد ہائی کورٹ اس معاملہ کو دیکھے، یا اسلام آباد ہائی کورٹ اگر یہی کہہ دیتی ہے کہ وفاقی کابینہ اس معاملے پہ دوبارہ غور کرے تو بھی جسٹس صاحب کا کام اتر جائے گا۔ اور پھر حکومت ایک اور خوف میں بھی ہے، وہ خوف یہ ہے کہ اگر ہم نام ان کا واپس لیتے ہیں جسٹس عظمت سعید کا تو پھر عدلیہ کیا کہے گی، کیونکہ عدلیہ میں تو اثر رسوخ تو ہے نا، ریٹائرڈ جج ہیں اور اتنے سال وہ سپریم کورٹ کا حصہ رہے ہیں، تو حکومت کو یہ خوف بھی کھایا جا رہا ہے کہ اگر ہم نام واپس لے لیتے ہیں جسٹس عظمت سعید کا تو ہمارے معاملات گڑبڑ نہ ہو جائیں، ہمارے جو عدلیہ ہے وہ ہم پہ ناراض نہ ہو جائے۔ تو بہت سارے کنفیوژن ہے اس نوٹیفیکیشن کے نوٹیفیکیشن نہیں، اس اعلان کے بعد، یعنی جسٹس عظمت سعید کے تقرر کے باوجود بہت ساری کنفیوژن ہے، اور حکومت کے لیے اس جو اعلان ہے، جو نوٹیفیکیشن سے پہلے اعلان کیا گیا ہے، اس کے بعد کئی مسائل ہیں۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ پیر یا منگل کو اس کے حوالے سے حکومت کیا فیصلہ کرتی ہے، تاکہ یہ جو بھی کوئی کنفیوژن ہے وہ دور ہو سکے اور معاملات جو ہیں وہ بدتری کے بجائے بہتر ہو سکیں۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے، ایک امکان یہ بھی ہے کہ جسٹس عظمت سعید کا نام واپس لیا جائے اور پھر کسی ایسی شخصیت کا نام لیا جائے، اس کو انکوائری کمیشن کا سربراہ کیا جائے جس پہ کوئی تنازع نہ ہو اور جو اپوزیشن کو قبول ہو۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔